بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ناظرین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہمارے اس پروگرام حق کے پکار میں آپ کا استقبال کرتا ہوں جس موضوع سے متعلق ہم گفتگو کر رہے تھے وہ تھا سید کا معنی اور مفہوم پچھلی نشست میں ہم نے آپ کے سامنے اس بات کو رکھا تھا کہ السید یہ ہر اس انسان کو کہتے ہیں جو عقل میں علم میں مال میں صلاحیتوں میں لوگوں پر حاوی ہونے میں اور لوگوں پر جس کی چلتی ہو اور سارے لوگ اس کی طرف رجوع کر کے آتے ہوں اس طرح کے لوگوں کو اس طرح کے شخص کو عربی زبان میں السید کہا جاتا ہے چونکہ معاشرے میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام سب سے عظیم الشان لوگ ہوتے ہیں اس وجہ سے انہیں السید کہا جاتا ہے دنیاوی اعتبار سے اخروی اعتبار سے روحانی اعتبار سے مذہبی اعتبار سے بحیثیت انسان ہونے کی جو صلاحیتیں ہونی چاہیے سب عتم ہوتی ہیں سب کمال درجے کی ہوتی ہیں اس وجہ سے انہیں السید کہا جاتا ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان قبیلے کے لیے یہ نام ہے یہ نام انہیں کے ساتھ خاص ہیں ایسی شریعت میں اس کی کوئی دلیل نہیں شریعت میں اس کی کوئی وضاحت نہیں البتہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان قبیلے کے کچھ افراد پر السید کا لفظ خود اللہ کے رسول نے استعمال کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم یہ محض ان کے خونی رشتے کی وجہ سے نہیں یا ان کے بنو ہاشم ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دین کو قبول کرنا اسلامی تعلیمات کو پھیلانے میں جد و جہد کرنا اور اس کے لیے قربانیاں دینا اس بنیاد پر انہیں السید کا نام قرار دیا گیا ایک حدیث مبارکہ آپ کو سنائی گئی تھی جو امام حاکم رحمہ اللہ نے اپنے المستدرک علی الصحیحین میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہما کے طریق سے لائی ہیں کہ انہوں نے کہا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سید الشہداء حمزہ بن عبد المطلب حمزہ رضی اللہ عنہ سید الشہداء ہیں ان کے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے دین میں ان کی جو منزلت تھی اس اعتبار سے یہ جو حدیث مبارکہ ہے جو المستدرک علی الصحیحین کی شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ الاحادیث صحیحہ کی پہلی جلد میں اس کو صحیح قرار دیا ہے ناظرین اکرام آپ علیہ الصلوۃ والسلام اپنے خاندان کی کچھ اور افراد آپ کے نواسے حسن حسین رضی اللہ عنہما ان کو بھی آپ نے السید قرار دیا صرف آپ کے نواسے ہونے کی وجہ سے نہیں صرف آپ کے سلبی اولاد ہونے کی وجہ سے نہیں صرف خونی رشتے کے بنیاد پر نہیں بلکہ حسن حسین کا ایمان ان کی قربانیاں ان کی جد و جہد اور ایمانی اعتبار سے ان کا جو مقام ہے معاشرے میں اس وجہ سے انہیں السید قرار دیا گیا مثال کے طور پر دیکھیں آپ حسن رضی اللہ عنہ کو اللہ کے رسول نے السید قرار دیا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے حسن رضی اللہ عنہ کو جو السید قرار دیا ان کا کارنامہ دیکھیں آپ تاریخ کا عظیم الشان کارنامہ اس کی کوئی مثیل نہیں ہے اس کی کوئی نظیر نہیں اور اس جیسا کوئی عمل اور اس جیسا کوئی کردار پیش نہیں کر سکتا جو حسن رضی اللہ عنہ کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو کردار نبھانے کی توفیق عطا فرمائی صحیح بخاری کی حدیث ہے امام بخاری رحمہ اللہ نے اپنی صحیح بخاری کی کتاب الصلح میں اور دیگر کتابوں میں بھی اس حدیث کو لے کر کے آئے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک صحابی ابو بکرہ رضی اللہ عنہ وہ کہتے ہیں کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ایک مرتبہ لوگوں سے خطاب کیا مسجد میں ایک مرتبہ لوگوں کو دیکھ رہے تھے ایک مرتبہ حسن کو دیکھ رہے تھے حسن آپ کے بازو میں تھے آپ کے بغل میں تھے آپ ایک بات کہے جا رہے تھے آپ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں اور اسی وقت آپ حسن کو دیکھ رہے ہیں پھر لوگوں کو دیکھ رہے ہیں پھر حسن کو دیکھ رہے ہیں آپ نے بات کیا کہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ان ابنی ھذا سید یہ میرا بیٹا ہے جو السید ہے جو سردار ہے کس اعتبار سے محض میرا نواسا ہونے کی وجہ سے نہیں بلکہ اس کے اس کردار کی وجہ سے میرے اس نواسے کا میرے اس بیٹے کا کردار کیا ہے وہ کیا کارنامہ انجام دے گا آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا وَلَعَلَّ اللَّهَ أَن يُصْلِحَ بِهِ بَيْنَ فِئَتَيْنِ عَظِيمَتَيْنِ مِنَ الْمُسْلِمِينَ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے قوی امید ہے کہ اللہ رب العالمین مسلمانوں کے درمیان جو کسی وجہ سے اختلاف ہو جائے گا تو دو جماعتوں میں بٹ جائیں گے ایسے میں میرا بیٹا ان دونوں کے درمیان اصلاح کرنے والا ہوگا ایسے میں میرے بیٹے کو رب العالمین اختیار کرے گا اسے چنے گا اور اللہ رب العالمین اس کے ذریعے سے مسلمانوں کی دو عظیم جماعتوں میں اتحاد پیدا کرائے گا حسن رضی اللہ عنہم ان کا یہ کردار ان کا یہ عظیم الشان کردار اس بنیاد پر وہ حقیقی معنوں میں السید کہلانے کے قابل ہیں یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں اللہ کے رسول نے آپ کے لیے کہا صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشن گوئی ثابت ہوئی حسن رضی اللہ عنہ کی حق میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو پیشن گوئی ہے یہ حقیقی معنوں میں ثابت ہوئی علی رضی اللہ عنہ کی شہادت کے بعد جو مسلمانوں کے درمیان ایک افراتفری ہو گئی تھی جو مسلمانوں کی دو جماعتیں ہو گئی تھیں ایک طرف علی رضی اللہ عنہ ان کے حواری ایک طرف معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ عنہ اور ان کی رفقاء ملک شام میں
اور درمیان میں صحابہ کی ایک اور جماعت، ایک طرح سے مسلمانوں کے درمیان انتشار پھیلایا گیا، مسلمانوں کے درمیان اختلاف ڈالا گیا۔ حسن رضی اللہ عنہ کو انتخاب کیا اللہ تعالیٰ نے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کے ذریعے سے مسلمانوں کی دو عظیم جماعتوں میں جو ایک طرح سے سیاسی طور پر ایک اختلاف ہو گیا تھا، جس کے متعلق اہل علم کا یہ متفقہ عقیدہ ہے، متفقہ منہج ہے اور متفقہ موقف ہے کہ یہاں پر ہم کف لسان کو ترجیح دیں گے، ہم زبان کو روک رکھیں گے، اس معاملے میں ہم کوئی گفتگو نہیں کریں گے، بس خبر دینے کے لیے کہ صورتحال کیا تھی، واقعہ کیا تھا اور اس میں حسن رضی اللہ عنہ کا کردار کیا تھا۔ حسن رضی اللہ عنہ کو انتخاب کیا اللہ رب العالمین نے اور آپ نے مسلمانوں کی دو عظیم جماعتوں میں اتحاد پیدا کرایا، اس وجہ سے آپ السید ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے خاندان کے افراد سے ہٹ کر کے کچھ اور افراد کو بھی، آپ کے کچھ اور صحابہ کو بھی آپ نے السید کہا ہے، ان کے کارنامے کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے، قوم میں ان کی جو عظمت ہے، قوم میں ان کا جو مقام ہے، اس وجہ سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے انہیں السید قرار دیا۔ مثال کے طور پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی اس حدیث مبارکہ پر غور کیجیے، اسے امام بخاری اور امام مسلم رحمہم اللہ اپنے اپنے صحیح میں لے کر آئے ہیں، صحیح بخاری میں کتاب الاستئذان اور صحیح مسلم میں کتاب الجہاد والسیر میں یہ حدیث موجود ہے، ابو سعید الخدری رضی اللہ عنہ اس حدیث کے راوی ہیں۔ آپ اس واقعے کو اپنے علم میں لائیے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام خندق کی جو جنگ تھی، خندق کا جو غزوہ تھا، آپ اس میں مشغول ہیں۔ اس سے فارغ ہونے کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام جیسے ہی اپنے گھر آئے اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو خبر دی گئی جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے کہ ابھی بنو قریظہ کے ساتھ نمٹنا ہے، ابھی بنو قریظہ کے معاملے کو نمٹنا ہے، اس لیے کہ مسجد نبوی جہاں پر موجود ہے اس کے پچھلے حصے میں وہاں پر خندق واقع ہوئی، اور اس کے قبلے کی طرف سامنے کا جو حصہ ہے جہاں قبا وغیرہ کا علاقہ ہے، وہیں پر ذرا سی دائیں جانب، جنوب کے دائیں جانب، وہاں پر بنو قریظہ کا قبیلہ آباد ہے۔ وہ جو قبیلہ تھا یہودیوں کا قبیلہ، انہوں نے وعدہ خلافی کی، انہوں نے دھوکے سے کام لیا، انہوں نے مسلمانوں کے سلسلے میں چالیں چلیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام صحابہ رضی اللہ عنہ اجمعین کو اس بات کا حکم دیا کہ فوری طور پر سب کے سب وہیں پر جائیں اور وہیں پر جا کر کے عصر کی نماز پڑھیں، جماعت جماعت کی شکل میں، چھوٹی چھوٹی ٹولیوں کی شکل میں سب وہاں پر جانے لگے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام بذات خود آپ بھی گئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودیوں سے متعلق، یہ بڑا تفصیلی واقعہ ہے، ہم بڑے اختصار سے آپ کو بتلا رہے ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے یہودیوں کے سلسلے میں جو فیصلہ کرنا چاہا، وہ فیصلہ سنانے سے پہلے یہودیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ ہم اس فیصلے کو مانیں گے جو فیصلہ کے سعد بن معاذ قرار دیں، سعد بن معاذ کا جو فیصلہ ہوگا ہم اس فیصلے کو مانیں گے۔ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ جو خندق کے موقع پر زخمی ہو گئے تھے، مسجد نبوی کے اندر انہیں خیمہ لگا دیا گیا تھا، وہیں پر ان کا علاج جاری تھا، سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کو وہاں سے جب بلایا گیا، جیسے ہی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ قریب آئے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قوموا الی سیدکم، اپنے سید کے لیے، اپنے سردار کے لیے کھڑے ہو جاؤ اور فوراً جاؤ ان کے استقبال کے لیے، ان کو لے کر کے آؤں، اس لیے کہ وہ زخمی تھے، ایک گدھی پر لائے گئے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ قوموا الی سیدکم، وہ سید ہیں وہ، اس لیے کہ یہودیوں کے ہاں اور جو ہے مدینے کے ہاں بڑے معروف لوگوں میں سے، معروف رجال میں سے، جن کی سب پر چلتی تھی، سب کے ہاں معروف، وہ جو حکم دیتے سب پر جاری ہو جاتا، وہ کسی کے نہ کرنے کا حکم دیتے تو کوئی کرتا نہیں تھا۔ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کا مقام، ان کا مرتبہ، ان کی منزلت، اس بنیاد پر ان کا جو کارنامہ ہے، اور اسلام لانے کے بعد بھی ان کی جو حیثیت ہے، ان کا جو مقام ہے، ان کی جو عظمت ہے، حتیٰ کہ اس موقع پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب کہا کہ سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ نے جب فیصلہ کیا، تو سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ کے حق میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ سعد بن معاذ کا وہ فیصلہ ہے، آپ نے وہ فیصلہ انجام دیا جو فیصلہ کہ اللہ اس کے رسول کا فیصلہ ہے، وہی فیصلہ سعد بن معاذ نے کیا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ہاں ان کا جو مقام، ان کا جو مرتبہ تھا، اس وجہ سے وہ السید، اللہ کے رسول کے خاندان کے نہیں تھے، وہ بنو ہاشم میں سے نہیں ہیں، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ان کا کوئی خونی رشتہ نہیں ہے، بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ صحابی ہیں، ان کا جو ایمان، ان کی جو قربانیاں، اور اسی اعتبار سے ان کا انتقال بھی ہوا، وہ شہید بھی ہوئے۔ ناظرین اکرام، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی سعد بن معاذ رضی اللہ عنہ، ان کے اس کردار کی وجہ سے انہیں السید قرار دیا گیا، نہ کہ وہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صلبی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے وہ خاندانی کوئی فرد ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، بڑی معروف حدیث، جسے امام ترمذی رحمہ اللہ، امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اپنے اپنی سنن میں لے کر کے آئے ہیں، اور شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اسے صحیح قرار دیا ہے۔ بڑی معروف حدیث، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، کہ حسن اور حسین وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں،
ناظرین کرام یہ حدیث بڑی معروف ہے، وہ جنتیوں کے سردار ہیں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ کل جنتوں کے سردار ہیں، ایسا نہیں بلکہ جنت کے نوجوانوں کے سردار۔ اس کا معنی مفہوم کیا ہے؟ پہلے آپ یہ جانیں کہ جنت میں جانے والے تو سب کے سب نوجوان ہوتے ہیں، کوئی بوڑھا تو جائے گا نہیں جنت میں، کوئی بچہ ہو کر کے جنت میں جائے گا نہیں، سب نوجوان ہی ہو کر جائیں گے۔ تو پھر اس حدیث کا معنی کیا ہے، اس حدیث کا مطلب کیا ہے کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، کہ حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، تو کیا جنت میں کوئی بوڑھا بھی ہوگا کیا؟ جنت میں کوئی بچہ بھی ہوگا کیا؟ جنت میں سب کے سب نوجوان ہوں گے، 33 سال کی عمر کے ہوں گے۔ اس حدیث کا معنی مفہوم بتلانے سے پہلے ابھی وقت ہے ایک بریک کا، بریک کے بعد انشاءاللہ اس حدیث کا معنی مفہوم اور اس حدیث سے متعلق دیگر احادیث بھی آپ کے سامنے ذکر کی جائیں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وقفے سے قبل آپ کو ایک حدیث مبارکہ سنائی گئی، معروف حدیث مبارکہ۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے نواسے حسن حسین رضی اللہ عنہما کے بارے میں کہا کہ الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، کہ حسن حسین دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ یہاں اس بات کی تحلیل مقصود ہے کہ حسن حسین جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں، تو نوجوانوں کے لفظ کے استعمال کرنے میں کیا حکمت ہے؟ کیونکہ جنت میں سب نوجوان ہی جائیں گے، کوئی بوڑھا تو ہو کے نہیں جائے گا۔ اہل علم نے اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے کہا کہ نوجوانوں کے سردار ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جو جائیں گے سب کے سب نوجوان ہی ہو کر جائیں گے، لیکن دنیا میں جو مسلمان حالت جوانی میں انتقال کر گئے ان کے سردار ہوں گے حسن حسین، ورنہ حسن حسین رضی اللہ عنہما دونوں کے دونوں بڑھاپے کی حالت میں انتقال کیے، وہ خود نوجوانی کی حالت میں انتقال نہیں کیے۔ وہ تو جو مسلمان جوانی کی حالت میں مرے گا اس کے وہ سردار ہوں گے۔ یہ تو ایک حدیث مبارکہ ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس حدیث مبارکہ میں حسن حسین کو جو سید قرار دیا ان کے کردار کی وجہ سے، ان کے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے، خونی رشتے کی بنیاد پر نہیں۔ ورنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک اور حدیث مبارکہ جسے امام ترمذی اور امام ابن ماجہ رحمہم اللہ اپنی اپنی سنن میں لے کر کے آئے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، وہاں سے ابو بکر اور عمر آتے ہوئے دکھائی دیے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے علی بن ابی طالب سے کہا رضی اللہ عنہم، کہا کہ ہذانی سیدانی، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہذانی سیدا کہولی اہل الجنہ، کہا کہ اے علی یہ دونوں، یعنی ابو بکر عمر یہ دونوں سیدا کہولی اہل الجنہ، جنت کے ان لوگوں کے سردار ہوں گے جو ادھیڑ عمر میں انتقال کیے۔ اس دنیا کے اندر جو مسلمان 33 سال کے اوپر کا عمر ہو، 33 سال کے اوپر کا ہو، 40 سال پھر 40 سال کے اوپر، اس عمر میں جس کا انتقال ہوگا وہ سارے مسلمانوں کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے، غیر النبیین والمرسلین، انبیاء اور رسولوں کو چھوڑ کر، یعنی آدم علیہ السلام سے لے کر کے قیامت تک آنے والے سارے مسلمان، انبیاء کو چھوڑ کر جو مسلمان بھی 40 سال کی عمر یا اس کے بعد اس کا انتقال ہوا ہو اس کے سردار جنت میں ابو بکر عمر ہوں گے۔ اس اعتبار سے جو مسلمان اس دنیا کے اندر 40 سال کے اندر انتقال ہوا ہو یا 33 سال کے آس پاس کی عمر میں انتقال ہوا ہو، جسے ہم شابن کہتے ہیں، نوجوان، شباب جس کو کہتے ہیں، حالت شباب میں جس کا انتقال ہوا ہو اس کے سردار حسن اور حسین ہوں گے، اور جن کی عمر 40 سال یا اس کے اوپر کی ہو اس عمر میں جن کا انتقال ہوتا ہے ان کے سردار ابو بکر اور عمر ہوں گے۔ اس اعتبار سے حسن حسین کے سردار بھی جنت میں ابو بکر اور عمر ہوں گے رضی اللہ عنہما۔ یہاں قابل غور بات یہ ہے، اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام جنت کے لوگوں کی دو طرح کے آپ نے تقسیم فرمائی، ایک وہ لوگ جو اس دنیا میں 40 سال کے اندر انتقال ہوئے ہوں وہ مسلمان، یا وہ مسلمان 40 سال کے اوپر انتقال ہوئے ہوں، ان کے سردار الگ ہیں اور ان کے سردار الگ ہیں۔ ان نوجوانوں کے سردار حسن حسین ہوں گے، اس کے اوپر کی عمر میں جو لوگ انتقال کر گئے ان کے سردار ابو بکر عمر ہوں گے۔ اب غور طلب بات یہ ہے کہ آپ نے حسن حسین کو بھی سید قرار دیا، آپ نے ابو بکر عمر کو بھی سید قرار دیا، یہ سید کس اعتبار سے؟ نہ ان کو خاندانی طور پر، نہ یہ خاندان کے باہر ہونے کے اعتبار سے، بلکہ دونوں کے مقام اور عظمت کے اعتبار سے، منزلت کے اعتبار سے، دونوں کا جو کردار ہے دین کے اندر، ابو بکر عمر کا اور یہاں پر حسن اور حسین کا، ان کے کردار کی وجہ سے اللہ کے رسول نے انہیں سید قرار دیا۔ یہ دونوں حدیثیں سند کے اعتبار سے بالکل صحیح ہیں، شیخ البانی نے صحیح قرار دیا رحمہ اللہ۔ یہاں ایک لطیف سی بات میں آپ کو یہ بھی بتلا دوں کہ حسن اور حسین دونوں جنت کے نوجوانوں کے سردار ہوں گے۔ اس حدیث کی روایت کرنے والے جہاں ابو سعید الخدری ہیں رضی اللہ عنہم، وہیں پر اس حدیث کے اندر ایک لفظ یہ بھی زائد موجود ہے، الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ،
وَأَبُوهُمَا خَيْرٌ مِّنْهُمَا کہ حسن اور حسین دونوں جنت کے سردار ہیں اور ان کے والد ان دونوں سے بہتر ہیں. اس حدیث کو روایت کرنے والے عبداللہ بن عمر ہیں رضی اللہ عنہما, عمر کے بیٹے ہیں, اور ابو بکر اور عمر رضی اللہ عنہما ان کے سردار ہونے کی جو خبر دے رہے ہیں وہ علی بن ابی طالب ہیں رضی اللہ عنہ. سبحان اللہ, صحابہ کے آپسی تعلقات دیکھیں. ابو بکر عمر کو جنت کا سردار بتلانے والے علی ہیں. اس سے آپ اندازہ لگائیے کہ صحابہ کے آپسی تعلقات کیسے تھے. بہرحال کردار کی وجہ سے السید کہا جاتا ہے, خاندان کی وجہ سے نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے کوئی خاندان کا ہوں اسے السید کہا جائے گا, یہ کتاب و سنت سے کہیں بھی ثابت نہیں ہے, لوگوں نے اپنی طرف سے بنا رکھا ہے. یہاں ایک بات یہ بھی قابل غور ہے کہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی لائی ہوئی شریعت کو قبول کرے گا, اس پر عمل کرے گا, اس میں مقام حاصل کرے گا, اسی کو السید کہا جاتا ہے. کسی کافر اور منافق کو السید نہیں کہا جاتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع فرمایا ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ جسے امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اپنی سنن کی کتاب الادب میں لے کر آئے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, لا تقولوا للمنافق سید, منافق کو سید مت کہو, فانه ان یک سیدا فقد اسخطتم ربکم عز وجل, اگر تم کسی منافق کو سید کہو گے کہ گویا کہ تم نے تمہارے رب کو ناراض کر دیا ہے. یہ اہل اسلام کا خاصہ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے, اس لیے کہ السید اللہ کے اسماء حسنہ میں سے ہیں. جو اللہ پر ایمان لائے گا, جو اللہ کے دین کو قبول کرے گا, اس کے لیے قربانیاں ہوں گی, اس میں اس کا ایک مقام اور منزلت ہوگی, اس کے لیے السید کہا جاتا ہے. علامہ ابن القیم رحمہ اللہ جو 8ویں صدی ہجری کے بڑے عظیم الشان عالم دین ہیں, انہوں نے سورہ یوسف کی جو تفسیر کی ہے اس میں ایک لطیف سا نقطہ انہوں نے بتلایا ہے. انہوں نے کہا کہ یوسف علیہ السلام کا جو قصہ موجود ہے پورا سورہ انہی کے نام پر ہے, سورہ یوسف. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو جب عزیز مصر کی عورت, عزیز مصر کی بیوی امرأۃ العزیز انہیں دعوت گناہ دی, تو اس نے انہیں اندر لائی. اندر لانے کے بعد ان کو غلط کام کرنے پر ابھاری. یوسف علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے بھاگنے لگی. ایک نہیں کئی دروازے بند تھے, وغلقت الابواب, دروازے کھولتے ہوئے بھاگنے لگے تو یہ بھی پیچھے بھاگنے لگی. اللہ رب العالمین نے اس کی تصویر کشی کرتے ہوئے فرمایا, واستبق الباب وقدت قمیصه من دبر والف یا سیدھا لدى الباب. یہاں پر غور طلب بات یہ ہے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام اور امرأۃ العزیز دونوں کے دونوں دروازے تک جب پہنچے تو قرآن نے کہا, والف یا سیدھما لدى الباب نہیں کہا قرآن نے, کہ ان دونوں نے اپنے اپنے سردار کو پایا, ایسا نہیں کہا. والف یا سیدھا, قرآن نے جو ضمیر استعمال کی ہے وہ واحد مؤنث کی ضمیر ہے. قرآن نے کہا کہ سیدھا, سیدھما نے قرار دیا, اس لیے کہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام ایک مسلمان صاحب ایمان اور وہ ایک غیر مسلم, وہ ایک مسلمان کا سردار کیسے ہو سکتا ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جو تعبیر فرمائی کہا کہ سیدھا لدى الباب, حالانکہ بھاگنے والے وہ دونوں تھے, جبرم انہیں غلام بنایا گیا, حقیقی معنی میں وہ آزاد گھرانے کے ہیں, وہ اللہ کے نبی ہیں, وہ صاحب ایمان ہیں. اسی لیے قرآن نے کہا کہ وہ الف یا سیدھا لدى الباب, سیدھما نے کہا قرآن نے. یہ بڑا لطیف سا نقطہ ہے جو علامہ ابن القیم رحمہ اللہ پھر بعد کے اہل علم نے بھی اسے ذکر کیا ہے. تو بہرحال یہ السید کا جو لفظ ہے یہ ایک صاحب ایمان کے لیے ہے, چاہے وہ بہت عظیم الشان آدمی ہو, چاہے وہ معاشرے کا غلام ہو, وہ مسلمان ہے کافی ہے اس کے لیے السید کہنے کے لیے. صحیح بخاری اٹھا کے دیکھیں, صحیح بخاری میں کتاب المناقب, اس میں امام بخاری رحمہ اللہ نے بلال رضی اللہ عنہ کے مناقب میں جو حدیث لائے ہیں, آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک جلیل القدر صحابی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے, ابو بکر سیدنا واعتق سیدنا, کہتے تھے کہ ابو بکر ہمارے سردار ہیں اور ہمارے ایک اور سردار کو انہوں نے آزاد کیا ہے. کون؟ بلال. جانتے ہیں بلال کون ہے؟ رضی اللہ عنہ ورضا. بلال معاشرے کے ایسے فرد ہیں جنہیں غلام, آج کے دور کے اعتبار سے نوکر چاکر کا خیال مت کیجیے, اس دور میں غلام ہونا اسے کوئی انسان انسان نہیں سمجھتا تھا, کوئی پیار کی نظر ڈالتا نہیں تھا. اسلام لانے کی وجہ سے معاشرے میں اتنا عظیم الشان مقام, اتنا بڑا مقام و مرتبہ کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کہا کرتے تھے, ابو بکر سیدنا, ابو بکر کے بارے میں بات واضح ہے رضی اللہ عنہ. اسلام لانے سے پہلے بھی ان کا مقام, اسلام لانے کے بعد تو ان کا بہت بڑا مقام, انبیاء کے بعد سب سے عظیم الشان آدمی, سب سے عظیم الشان رضی اللہ عنہ. لیکن بلال رضی اللہ عنہ اسلام لانے سے پہلے کیا مقام ان کا, حیثیت کیا ان کی, معاشرے میں کیا لیول تھی ان کی؟ اسلام لانے کے بعد اللہ اکبر بلال رضی اللہ عنہ کے بارے میں کہا کہ اعتق سیدنا, ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہمارے سردار ہیں اور ہمارے سردار کو آزاد کی.
بلال کے بارے میں کہہ رہے ہیں رضی اللہ عنہ، تو کسی کا اسلام لانا یہ کافی. آج کے دن کوئی مسلمان ہوا وہ اپنے نام کے ساتھ السید لکھنا چاہتا ہے، شرعی اعتبار سے کوئی منع نہیں، کوئی حرج نہیں. خاندانی طور پر یہ سمجھنا کہ ہم نے اپنے نام کے ساتھ السید لکھ رکھا ہے، ہم اللہ کے رسول کے خاندان کے ہیں، شرعی طور پر اس کا کوئی ثبوت نہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر ایمان لانا اس کے السید ہونے کے لیے کافی ہے. آپ کے کوئی خاندان کا ہو لیکن بد کردار ہو، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نسل سے ہو لیکن اسلام میں جم کر کے نہیں رہتا ہوں، یا اسلام سے پھر گیا ہوں، یا اسلام سے متعلق شکوں کو شبہات کا وہ عادی ہو چکا ہوں، یا کسی طور پر بھی اسلام سے وہ نکل چکا ہو، یا صحیح اسلام پر وہ نہیں ہو، تو پھر ایسی صورت میں وہ کسی طور پر بھی سید کہلانے کے قابل نہیں. محض خونی رشتے کی بنیاد پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ وہ جنت میں چلا جائے گا، ایسا نہیں ہے. ایمان کی بنیاد پر، ایمان کی بنیاد پر. ورنہ ابو لہب آپ کا چچا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک اور چچا حمزہ رضی اللہ عنہ، عباس رضی اللہ عنہ، یہ دونوں تو مسلمان ہیں. ان کے لیے جو عظمت کی جو بات ہے ان کے اسلام لانے کی وجہ سے، وہ جو سید کہلائے اسلام لانے کی وجہ سے. ناظرین اکرام، ہمارے اس معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ مسلم معاشرے میں بڑی تعداد میں لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں سید ہوں گویا کہ میں نبی کے خاندان کا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم. ذرا اس معاملے میں شعور سے کام لینے کی ضرورت ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے خاندان کا اگر وہ نہیں ہے لیکن کہتا ہے کہ میں آپ کے خاندان کا ہوں، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ایسے شخص کو بہت بڑی سزا رکھی ہے. ایسے شخص کے حق میں بہت بڑی سزا ہے جو جانتا ہے کہ میں اللہ کے نبی کے خاندان کو تو نہیں ہوں لیکن بس خاندانی طور پر السید کا نام لکھا ہوا ہے. ناظرین کرام، اس کے لیے ثابت کرنے کی ضرورت ہے. اگر کوئی واقعی اللہ کے رسول کے خاندان کا ہے تو بہت اچھی بات ہے، ایک شرف کی بات ہے الحمدللہ، لیکن آپ کے خاندان کے ہونے کے لیے السید لکھنا ایسا کوئی ضروری نہیں، ایسا کوئی ضروری نہیں. آپ نے دیکھا کبھی سید حسین، سید حسن آپ کا نام ہو رضی اللہ عنہما، سیدہ فاطمہ، سیدہ ام کلثوم، سید حمزہ، سید عباس، آپ نے کبھی نام سنا؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ معروف صحابی، عالم دین، ترجمان القرآن، کبھی آپ نے سنا؟ سید عبداللہ بن عباس، سید جعفر بن ابی طالب، کبھی آپ نے سنا؟ سید علی بن ابی طالب، یہ تو بات کی پیداوار ہے جنہوں نے زبردستی لوگوں میں یہ فکر عام کر دیا کہ جو نبی کا خاندان ہوگا اسی کے لیے السید لکھا جائے گا. کتاب و سنت سے اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا ہے. نبی کے خاندان ہونے کے لیے السید لکھنا اس کا کوئی ثبوت نہیں. کوئی نبی کے خاندان کا اچھی بات ہے الحمدللہ، لیکن صرف نبی کے خاندان ہونے کی وجہ سے اس کے لیے شرف ہے کیا؟ ایسا نہیں ہے. نبی کے خاندان ہونے کے ساتھ وہ صاحب ایمان ہے کیا؟ اس نے ایمان لایا ہے کیا؟ اس کا تعلق اسلام سے ہے کیا؟ اس بنیاد پر اس کے لیے شرف کی بات ہے. مثال کے طور پر کوئی ہندوستان میں پیدا ہوا اور مسلمان ہوا، اسے پتہ ہی نہیں کہ میرے باپ دادا کون ہیں، اور تین چار اس کے باپ دادا پردادا کے بعد پتہ ہی نہیں کہ کون ہیں، لیکن خاندانی طور پر السید لکھتا ہے اور یہ سمجھتا ہے کہ میں نبی کے خاندان کا ہوں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے احادیث مبارکہ بکثرت ہیں صحیح بخاری میں اور وغیرہ دیگر کتابوں میں بھی، جس میں اس بات کی صراحت کی گئی ہے کہ جو اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف نسبت کرتا ہے اس پر اللہ کی لعنت ہے، وہ جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ پائے گا. اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ وہ نبی کے خاندان کا ہو، بڑی بات تو یہ ہے کہ نبی کے خاندان ہونے کے ساتھ وہ صاحب ایمان ہو، یہ اصل بڑی بات ہے. بہرحال خلاصہ کلام یہ ہے کہ سید کے تعلق سے معاشرے میں جو غلط فہمیاں ہیں اسے دور کرنے کی ضرورت ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو ایمان کی بدولت، اسلام کی بدولت بڑا مقام عطا فرمائیں، بڑا رتبہ عطا فرمائیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جنت کے ہم مستحق بن جائیں. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. Thank you.